अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद वज्जिल फरज आले मोहम्मद। तमाम मोमिनीन व मुस्लिमीन अस्सलाम वालेकुम या अली मदद। बाद अस्सलाम, आज हम आपको सरकार अली बादशाह की ज़ात मुक़द्दसा के इल्म अजीम से होने वाले वाक़यात और मोइज़ात में से एक वाक़या आपको बयान करना चाहते हैं। और उसका सिलसिला तारीख ये है कि जवेरिया बिन कादिर से मुरवी है कि वो कहता है कि Hey there. Subscribe to my मौला channel अमीर कायनात अली and also press मदद this की bell दरबार icon. से बाहर निकला और सरकार अपने शोत्र जिसका नाम खैरुल अनाम था उस पर सवार थे। और सरकार ने सूफ़े सफ़ेद का लिबास पाक ज़ेब तन किया था और सरकार के साथ जनाब हसनैन करीमैन और सरकार मोहम्मद हनफिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम आपके बाएं जानिब थे। और सरकार मालिक के उश्तर ने आपकी सवारी की बाग पकड़ी हुई थी और एक जमात कसीर साहबा की आपके अतराफ जमाने में थी। नागा के लश्कर पर आगंदा हुआ और उन्होंने देखा कि एक शेर अजीम जुस्सा वाला उनके सामने आकर खड़ा हो गया और वो हुर्रा रहा है। तमाम असहाबी जो हैं वो हजीमत उठाकर परागंदा होकर भागने लगे खौफ के मारे गलियों में। तो सरकार अली बादशाह ने कहा कि अय असहाब बावकार, तुम भाग क्यों रहे हो? मैं अली इब्न अबी तालिब हूँ जो तुम्हारे साथ हूँ, जो कभी भागा नहीं। अली इब्न अबी तालिब करार इब्न गैर फरार है, तुम रुको तो सही। तो असहाब ने कहा कि मौला वो सामने देखिए कि एक शेर अजीम जुस्सा है जो हमें उड़ा रहा है, डरा रहा है और अनकरीब है कि वो हमें खा जाए, क्योंकि उसके जुस्से से महसूस होता है कि वो हमारा कीमा और कचूमर निकाल देगा। तो सरकार अली बादशाह आगे बढ़े और उस शेर के पास आकर खड़े हुए और सरकार अली बादशाह शेर से मुखातिब होकर कहने लगे कि आए हैवान, तू हमारे रास्ते से हट जा, तू क्यों खड़ा है? क्या तूने मुशाहदा नहीं किया कि मैं कौन हूँ? मैं हूँ चश्मे खुदा इस जमीन में, मैं हूँ गोशे खुदा यानी सुनने वाला और देखने वाला और उसके अहकाम को पूरा करने वाला। और मैं सिरात मुस्तकीम हूँ और हबलुल मतीन हूँ यानी उसकी दस्त आवेज़ मोकम मैं हूँ और अमीर मोमनान व मुत्तकियान मैं हूँ। सरकार अली इब्न अबी तालिब के इस खिताब वसी व बलीग को सुनने के बाद शेर जो है वो अपने पंजों पर बैठ गया और सर झुकाए हुए बाद जुबान फसी ज़बान अरबी में कहने लगा, ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहू व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु व इन्नका वलियहु। ऐ मौला, मैं हूँ अबुल वाश यानी जंगली दरिंदों जानवरों का बाप और सरदार, जिस तरह इंसानों के बाप अबुल बशर जनाब आदम अलैहिस्सलाम हैं। और बात हकीक मैंने, मेरी रूह ने और मेरे ख़ानदान की अरवाह ने आलम अरवाह में उस मालिक के कायनात से वादा किया हुआ है कि या अली बादशाह, या इमामुल मुत्तकियान, कि मैं मोहम्मद वाले मोहम्मद की अज़वात मुक़द्दसा और उनके मानने वालों और उनके साथ मोहब्बत व मवद्दत रखने वालों को कभी आज़ार ना पहुँचाऊँगा और ना कभी खाऊँगा। और मैंने उस मालिक के किबरिया के हुजूर में दुआ की थी और मैं इस जुस्तजू में और मैं इस तलाश में और मैं इस शौक़ ज़ियारत में हर वक्त मगन था कि आपकी ज़ात की ज़ियारत करूँ। तो अल्लाह पाक की ज़ात ने आज मेरी उस दुआ को कबूल कर लिया है और मुझे आपकी ज़ियारत से मुशर्रफ किया है और मेरे दिल तारीख को नूर रुख अनवर से मुनव्वर कर दिया है। तो आज उसने दुआ मेरी कबूल की और आपकी ज़ियारत से मैं सादत दारैन हासिल कर चुका हूँ। और मौला मेरे लिए दुआ कीजिए कि मालिक के कायनात मुझे बख्श दे। तो सरकार अली बादशाह ने कहा कि ऐ जंगली दरिंदे, मालिक के कायनात ने तुझे बख्श दिया है। तो शेर ये कहने लगे कि मौला, ये आपने किस तरह जाना कि मेरे गुनाहों को मालिक के कायनात ने बख्श दिया है? तो सरकार अली बादशाह कहने लगे, क्या तुझे अली इब्न अबी तालिब की जुबान पर एतमाद नहीं? क्या तुम इनकार करने वाले हो? क्या तुम मुबग़िज़ हो? क्या तुम मुनाफिक हो? तो शेर ने कहा, नहीं मौला, मैं मुशाहिदा करना चाहता हूँ। तो सरकार अली बादशाह मुस्कुरा कर कहने लगी, अच्छा
کیا تم بھی اپنے علم میں اضافہ کرنا چاہتے ہو؟ کیا تم بھی معرفت و مودت رکھنے والے ان زیرک لوگوں میں سے ہو جس طرح کے سلمان و بزر و کمبر ہیں؟ تو شیر نے کہا کہ مولا میں تو آپ کے غلاموں کا بھی غلام ہوں۔ تو سرکار علی بادشاہ متبسم ہو کر کہنے لگے کہ آئے شیر، اللہ پاک نے ایک نوری امود کو ہمارے دل میں مقام دی ہوئی ہے، اور جس کا سرا یہاں پر ہے تو دوسرا اس کا سرا عرش کے نیچے ہے۔ تو جب ہم دعا مانگتے ہیں، ہم 14 میں سے جب کوئی دعا مانگتا ہے تو جب وہ عمود دل میں حرکت کرنے لگ جاتا ہے تو ہم سمجھتے ہیں کہ ہماری دعا قبول ہو گئی ہے۔ تو شیر نے کہا کہ مولا اگر مجھ پر ایک اور مہربانی آپ فرما دیں تو میں تا ابد آخر اپنی سانس کے آخری لمحے تک آپ کی غلامی اور آپ کی سرداری اور آپ کی نوکری کے لیے ہمیشہ میرے زبان پر مدحت کے ثنا خوانی کے الفاظ جاری رہیں گے تو میں آپ کا احسان مند ہوں گا۔ تو مولا کہنے لگے کہ اے درنندے، مانگو جو کچھ مانگنا چاہتے ہو۔ تو سرکار علی بادشاہ کے حضور میں شیر نے سر تسلیم خم کرتے ہوئے یہ کہا کہ مولا میں اس فنا زندگی سے اور اس سیاہ کار زندگی سے تنگ آ گیا ہوں۔ بس آپ میرے لیے دعا کیجیے کہ اللہ پاک کی ذات اس شرف زیارت کے بعد مجھ سے مزید کوئی گناہ سرزد نہ ہوں تو مجھے اس دنیا سے اٹھا لے۔ تو سرکار علی بادشاہ نے کہا کہ اے درندے جاؤ، تمہاری دعا قبول ہوئی۔ تو مولا نے کہا کہ اے جنگلی درندے، تم نماز عصر تک زندہ ہو، اس کے بعد تم اس دنیا کے دار فانی سے رخصت ہو جاؤ گے، تم چلے جاؤ یہاں سے۔ تو وہ جنگلی درندہ حرکت کرنے لگا۔ تو جویریہ کہتا ہے کہ علی بادشاہ نے مجھے حکم دیا کہ اے جویریہ، تم اس شیر کے ساتھ ساتھ جاؤ اور اس کا تعاقب کرو کہ اس کا وقت مرگ قریب ہے۔ تو جویریہ کہتا ہے کہ میں مولا کا حکم پاتے ہی چل پڑا، کیونکہ وہ ایک جنگلی وحشی درندہ تھا اور مجھ پر خوف طاری تھا۔ تو میں ایک ٹیلے پر بیٹھ گیا، درندہ دوسرے ٹیلے پر بیٹھ گیا۔ میں نے کچھ انتظار کیا اور دیکھا کہ درندہ چیخ رہا ہے۔ چیخے مارنے کے بعد وہ اچانک گرا اور گرتے ہی دم توڑ گیا، کیونکہ مجھ پر مولا کا یہ حکم تھا کہ میں اس کو مدفن بھی کروں۔ تو میں نے سوچا کہ میں اپنی تلوار کی نوک کے ساتھ اس کے لیے گڑھا کھودوں، اس کی قبر بناؤں اور اس کو دفن کر دوں۔ تو میرے پچھلے پشت کی جگہ سے، سرے پشت کی جگہ سے عاطف غیبی سے آواز آئی کہ اے جویریہ، ہم نے تمہاری کفایت و کفالت کر دی ہے۔ تو میں نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو ایک گڑھا کھدا ہوا پایا، میں نے شیر کو مدفن کیا۔ درندے کو دفن کرنے کے بعد میرے ذہن میں مبتل الایمان کے شرور آنے لگے اور میں نے سوچا کہ علی بادشاہ نے اس درندے پر سحر تو نہیں کر دیا۔ بہرحال میں اس قصہ کو مکمل کرنے کے بعد واپس دوسرے اصحاب میں آیا۔ میں نے اصحاب سے پوچھا کہ علی بادشاہ کہاں ہیں؟ تو وہ کہنے لگے کہ مولا کسی کام سے گئے ہیں۔ میں انتظار کرنے لگا تو میں نے صحابیوں سے پوچھا کہ کیا مولا نے نماز عصر و نماز مغرب ادا کی ہے؟ تو انہوں نے کہا نہیں۔ میں انتظار کرنے لگا، انتظار مکمل ہوئی، علی بادشاہ کی آمد ہوئی۔ تو میں بات کرنے کے لیے جو ہی قریب گیا تو سرکار علی بادشاہ کے چہرہ انور پر میں نے جلال دیکھا، اور میں نے دیکھا کہ سرکار غصہ اور خشم کے ساتھ روئے انور سے قطرات عرق مثل مروارید کے ٹپکتے ہیں۔ غرض میں نے کہا کہ میں شیر کو دفن کر رہا ہوں، آپ نے میری طرف سے منہ پھیر لیا۔ مولا مجھ سے بات کرنا پسند نہیں کر رہے تھے۔ میں نے کافی جستجو کی کہ مولا مجھ سے بات کریں اور مجھے جواب دیں۔ اچانک مولا اٹھے، میں بھی ان کے پیچھے پیچھے چل پڑا۔ مولا فرات کے کنارے گئے، میں نے چاہا کہ ان کے لیے کوئی خیمہ لگا دوں تاکہ مولا آرام کر سکیں۔ تو سرکار علی بادشاہ نے دعا مانگی اور دعا ہاتھ آسمان کی طرف بلند کر کے دعا مانگی۔ آسمان میں ایک آواز مثل رعد پیدا ہوئی۔ میں نے سر اٹھا کر دیکھا تو میں نے جو ہی دیکھا تو آفتاب افق کی مغرب سے نکل کر واپس آ رہا تھا،
اور سرکار علی بادشاہ نے نماز عصر با جماعت ادا کی، اور پھر آفتاب غروب ہو گیا اور ستارے نمودار ہو گئے، تو مولا مجھ سے کہنے لگے کہ اے جویریہ، آپ یہ بھی کہو کہ میں نے آسمان پر بھی سحر کر دیا ہے، ان ستاروں پر بھی سحر کر دیا ہے، سورج پر بھی سحر کر دیا ہے، اس رات و دن پر بھی میں نے سحر کر دیا ہے، لیکن تمہیں کیا معلوم اگر علی کو جو اس کے سردار ختمی مرتبت سردار نبی کونین نے علم عطا کیا ہے، اگر میں وہ سبھی بیان کرنے لگ جاؤں تو لوگ جو میرے بھائی عیسیٰ کے حق میں کہتے ہیں اسی طرح مجھے بھی کہنے لگ جائیں گے، لیکن ہم اس کبریائے عظیم کی بینات ہیں، نشانیاں ہیں، آیات عظیم ہیں، آیات کبریٰ ہیں، لہٰذا ہماری معرفت تجھ پر واجب ہے، ہماری اطاعت تجھ پر واجب ہے، لہٰذا کبھی رشک و توقف اور گمان میں یا شورا میں یا قیاس و رائے میں ہمارے متعلق مت پڑھنا، ورنہ گمراہ ہو جاؤ گے، اور جو ہمارے متعلق Hey ایمان there. رکھتے ہوئے گمراہ ہو Subscribe to my channel. And also press this عذاب bell علیم icon. میں مبتلا کر دیا۔ میں کافی پشیمان ہوا، جویریہ کہتا ہے، تو میں نے معافی مانگی تو سرکار نے اپنے سخی دل سے سخاوت کے انداز کو پھر میرے اوپر ساطع کرتے ہوئے مجھے معاف کر دیا، تو مالک کے کائنات ہمارے ایمان کو بھی کامل فرمائے اور ان واقعات اور معجزات میں جو نشانیاں ہیں ان کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین، بحق محمد والہ الطاہرین۔ اپنا خیال رکھیں۔